الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها النعمة. الحمد لله على نعمة الولاية وكفى بها النعمة. الحمد لله على نعمة الهداية وكفى بها النعمة. ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على حبيبه ونجيبه حبيبنا وحبيب قلوبنا طبيبنا وطبيب نفوسنا شفيعنا وشفيع ذنوبنا العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض أبي القاسم محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين الهداة المهديين سيما الإمام المنتظر المهدي روحي وأرواح العالمين له الفداء يا رب الحسين بحق الحسين اشفي صدر الحسين بظهور الحجة يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام صلوات الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم صلوات پڑھیے محمد خدا من تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں نعمت اسلام پر نعمت ولایت محمد و آل محمد پر اس کے شکر گزار ہیں کہ اس نے ہم سب کی ہدایت فرمائی اور اس کی نعمتوں میں سے اس عظیم نعمت پر اس کے شکر گزار ہیں کہ 1440 ہجری قمری کے محرم الحرام میں خدا نے عمر میں اتنی گنجائش عطا فرمائی کہ ایک بار پھر سید الشہداء کے پاک اور اطہر خون اور ان کے عظیم مقاصد کے ساتھ تجدید بیعت کر سکیں
یقیناً یہ خداوند تعالیٰ کی اور اہل بیت علیہ السلام کی ہم پر عنایت ہے۔ عزیزان ایمان، 355 دن جیسے ہم چاہتے ہیں اہل بیت علیہ السلام سے اپنی عقیدت، اہل بیت علیہ السلام سے اپنی محبت کا اظہار کر لیتے ہیں، بلکہ ہمیں ہماری ماؤں نے سکھایا ہی یہ ہے کہ جب بھی تم چاہو کہ اہل بیت تمہارے گھر میں مہمان ہوں تو کوئی مجلس رکھ لینا، میلاد رکھ لینا، ذکر حسین رکھ لینا، مرثیہ رکھ لینا، نوحہ رکھ لینا، کسی طرح ان کو دعوت دے دینا، زیارت پڑھ لینا، دعا پڑھ لینا، دو رکعت نماز ہی پڑھ لینا، دعوت دینا اہل بیت کو، تمہارے گھر مہمان آئیں گے۔ حدیث قصہ کے ذریعے، زیارت عاشورہ کے ذریعے ہم اہل بیت کو اکثر اپنے گھر میں دعوت دیتے ہیں۔ لیکن عزیزوں، یہ 10 دن خصوصاً محرم کے پہلے 10 دن، یہ باقی سب ایام سے مختلف ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان 10 دنوں میں امام حسین علیہ السلام ہمارے مہمان نہیں ہیں بلکہ ہمارے میزبان ہیں۔ یہ 10 دن ان 355 دنوں کے مقابلے میں، 355 دن تم جیسا چاہو گے ویسا ہی ہوگا، لیکن ان 10 دنوں میں ویسا ہوگا جیسا میں چاہوں گا۔ الہی قوتیں جتنی کوشش کرتی ہیں 355 دنوں میں، ماہ مبارک رمضان ہو، ذی حجۃ الحرام حج کا عظیم فریضہ ہو، مختلف نمازیں، روزے، مختلف عبادات، مخصوص راتیں، مخصوص ایام، یہ ساری کس لیے ہیں؟ تاکہ انسان کی نجات اور ہدایت کا وسیلہ بنے۔ بعض اوقات یہ 355 دن میں نظام الہی وہ کام جو مطلوب ہوتا ہے انجام نہیں دے پاتا، کہ البتہ اس میں قصور الہی نظام کا نہیں ہے، معصومین کا نہیں ہے، قصور نااہل شاگردوں کا ہے۔ یہ شاگرد ہی بڑے ٹیڑھے ہیں، ہاتھ ہی نہیں آتے ہیں، پھسل جاتے ہیں۔ استاد بڑے سے بڑا استاد ہو، اس کو بھی گولی دے جاتے ہیں۔ اب ان کے لیے جس طرح ماہ مبارک رمضان میں مسلمین، مومنین کو متقی کرنے کے لیے ایک مہینے کی ورک شاپ رکھی ہے خدا نے مجبوراً، ویسے تو ان کو کہو مستحب روزے رکھنے ہیں۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ مستحب روزوں کے سب کے نام اعمال میں ثواب لکھا ہوا ہے۔ کیسے؟ رات کو نیت تو کی تھی، رات کو نیت کی تھی، بیگم نے پوچھا، والدہ نے پوچھا، بہن نے پوچھا، سہری بنا دوں، روٹی بنا دوں، پراٹھا کھائیں گے یا سلائسیز سے کام چل جائے گا؟ ہاں جی، کہاں جی، ضرور، کل کا روزہ 27 رجب کا روزہ ہے، نہیں جانا چاہیے، نیمہ شعبان کا روزہ ہے، نہیں جانا چاہیے، پکا ارادہ، مسمم ارادہ ہے، پکا ارادہ ہے، شیطان کی آنکھیں نابینا، کان بہرے، پکا ارادہ ہے صبح اٹھنا ہے۔ خوب، پہلا امتحان اور جہاد اٹھنا، لیکن رات کو جو نیت کی تھی، خدا اس قدر رحمان و رحیم ہے، فرشتوں کو کہتا ہے لکھا ہے یا نہیں لکھا، پورا لکھنا، پورا روزہ لکھنا، نیت کا ثواب اس کو ضرور ملنا چاہیے، اگرچہ یہ ان ٹیڑھے شاگردوں میں سے، نیت کا ثواب ہمیں اتنا ملے گا۔ اور واقعاً اس شخص کے لیے جو ہے وہ ہم کیا کہیں کہ جو نیت میں بھی ثواب نہ حاصل کر سکے، نیت میں تو ثواب حاصل ہونا چاہیے۔ بس ایک مومن، جیسے حضرت امیر علیہ السلام نے فرمایا، المؤمن کیس، مومن چالاک ہے، پیسے کے معاملات میں نہیں، زمینوں کے معاملات میں نہیں، دنیا داری میں نہیں، آخرت کے معاملات میں ہوشیار ہے، چالاک ہے، ثواب ہاتھ سے جانے نہیں دیتا، کم از کم نیت کا تو مل جائے۔ اب وہ نیت کا سارا ثواب مل جاتا ہے مستحب روزوں کا، عمل میں ایک بڑی جماعت جو ہے وہ او ہو نہیں اٹھ سکا، او ہو، اچھا رو اٹھ کے بعض کھا بھی لیتے ہیں، کہتے ہیں دونوں ثواب ہونے چاہیے۔ وہ روایت میں انہوں نے سنی ہوئی ہے، مومن ہے نا ماشاءاللہ، چالاک ہیں،
وہ روایت بھی سنی ہوئی ہے کہ جی اگر مستحب روزہ ہو اور کوئی مومن دعوت کرے تو افطار کرنا ثواب ہے، کہتے ہیں ہاں یہ جانا نہیں چاہیے، ثواب روزے کا بھی پورا ملے گا، اس مومن کو بھی تو ثواب ملنا چاہیے. ایسے جو ہیں وہ ہوشیار کیا کرتے ہیں، پہلے سے ہی اپنے دوست احباب رشتہ دار سب کو بتاتے ہیں، دادی اماں کل میرا روزہ ہوگا، صبح آپ کے گھر آیا تو ہاں. اب دادی بیچاری چہرہ دیکھتی ہے میرا بیچارہ پوتا اتنا سا منہ رہ گیا ہے، آدھے دن کا روزہ رکھا ہے، فوراً ان کی مہربانی گل کرتی ہے، افطار کروا دیتی. خوب یہ آدھے دن کا روزہ بھی خدا من تعالیٰ نامہ اعمال میں لکھ دیتا ہے، اس طرح کے روزے ہیں. اب خدا چاہتا ہے کہ تقویٰ آئے اس روزے کے ذریعے، خدا بھوکا رکھنا نہیں چاہتا ان کو، خدا نہیں چاہتا کہ یہ بھوک اور پیاس سے بیچارے مر جائیں، بلکہ خدا چاہتا ہے بھوک اور پیاس کے ذریعے ان کی قوائے شہوانی کنٹرول ہوگی. آپ نے دیکھا نہیں ہے دن کے 2 بجے کڑاکے دار سے کڑاکے دار شخص بھی جو ہے وہ کتنا نرم تربیت ہوا ہوتا ہے، لگتا ہے اصحاب کہف میں سے ہے، آرام آرام سے چلتا ہے، آرام آرام سے بولتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے اس کا ذہن لاشعور، ضمیر لاشعور، ضمیر ناخدا کو اس کو کہہ رہا ہوتا ہے اوئے سنبھل کے ابھی 3-4 گھنٹے رہتے ہیں، انرجی ضائع نہیں کرنی، غصے میں انرجی نہیں ساری ضائع کر دینی، تھوڑا سنبھل کے تھوڑا بڑھ رہا. اس لیے بڑے بڑے خود مجھے کئی لوگوں نے آ کے بتایا، آغا مہینے ماہ رمضان میں ہمارا اخلاق اچھا ہو جاتا ہے. یہ معجزہ خدا کیسے کرتا ہے؟ بھوک اور پیاس کے ذریعے، بھوک اور پیاس کے ذریعے. بس خدا کا ایک ایجنڈا یہ ہے کہ البتہ مطلوب روزہ وہی ہے جو امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ صرف پیٹ کا روزہ نہ ہو، معدے کا روزہ نہ ہو. معدے تو دعائیں دیتے ہیں ماہ رمضان میں، کہتے ہیں اے مومن جیتا رہے، کتنا مجھے سکون ہے، ہاں تیرا منہ ہر وقت چلتا رہتا تھا، اور کچھ نہیں ملا تو نعوذ باللہ نستجیر اللہ پان کھانا شروع کر دیا، کچھ نہیں ملا تھا کیا، یا جو اس کے مد مقابل ماڈرن ہیں وہ چوئنگم کھانی شروع کر دیتے ہیں. اب یہ بھی کوئی چیز ہے کھانے والی، میدا بیچارہ پریشان ہوتا ہے، یہ منہ ہلا رہا ہے اندر کچھ نہیں آ رہا. بس جو ہے وہ در حقیقت اس الہی نظام کا مقصد تقویٰ ہے، جس طرح جو ہے وہ قرآن میں بھی خداوند تعالیٰ نے فرمایا کہ اے مومنی تم پر روزہ فرض کر دیا گیا ہے لعلکم تتقون، تاکہ تم جو ہے وہ متقی ہو جاؤ. اسی طرح ماہ محرم الحرام کا یہ پہلا عشرہ ہے، ویسے تو ان کے اوپر کوئی نسخہ کام نہیں آ رہا تھا، نیمہ شعبان کے روزے کو بھی ڈنڈی مار گئے، رات کے اعمال کی بھی ڈنڈی مار گئے، 100 رکعت نماز جو ہے وہ کون 100 رکعت کون پڑھے گا، 1 رکعت بیٹھ کے پڑھ لیں گے، نماز شب بھی چلتے پھرتے پڑھ رہے ہوتے ہیں، سارے نسخے ان کو آتے ہیں. خدا نے کہا ایسا بندوبست ہونا چاہیے، خود بلکہ میں کہوں گا خود ابا عبداللہ الحسین نے کہا ایسا بندوبست ہونا چاہیے. ان 10 دنوں میں واقع ان میں سے کسی ایک کو بھی محروم نہ چھوڑوں، کوئی ایک بھی باقی نہ بچے کہ جس کے گناہ، جس کا نفس پاک نہ ہو جائے کسی بھی طریقے سے، کسی بھی طریقے سے. اور آپ روزے محشر انشاءاللہ دیکھ کے حیران ہوں گے میں اور آپ کہ کیسے کیسے لوگوں کو خدا نے بخشا ہے. میں اور آپ تو 100% بخشائے گئے ہیں نا، ایسے ہی ہے نا، نہیں نہیں ہے. اتنا بھی آدمی کو انکساری سے کام نہیں لینا چاہیے. ہاں ہاں 100% آپ بخشے گئے ہیں، اگر آپ کو بخشنا منظور نہ ہوتا تو آپ کو حسینی بھی نہ بناتے، آپ پہلی محرم کو زندہ بھی نہ ہوتے، آپ پہلی محرم کی پہلی مجلس میں بھی نہ ہوتے، سی سی یو آئی سی یو کے چکر لگا رہے ہوتے، یا گاڑی کے دونوں ٹائر ایک ساتھ پنچر ہو گئے، کیا کریں بیچارہ. خدا کے لیے نہ بخشنے کے لیے، عطا نہ کرنے کے لیے، محروم کر دینے کے لیے 1001 دلیلیں ہیں، لیکن مجلس حسین میں آنے کے لیے صرف ایک دلیل ہے کہ بی بی نے آپ کا نام لکھا ہوا تھا، بی بی نے آپ کا نام لکھا ہوا، کوئی چیز آپ کے راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکتی، لکھا ہوا ہے نام. اس لیے میں کہتا ہوں یہ 10 دن مولا حسین کے ہیں، ہم نے کیا کرنا ہے؟ کچھ بھی نہیں، صرف ایک کام، اپنی نیتوں کو خالص رکھیں،
ساری مجلسوں میں آپ حسین کو دعوت دیتے ہیں، ان 10 مجلسوں میں حسین آپ کو دعوت دیتے ہیں. ایک اور جملہ آپ کو ادا کروں پھر آگے چلتے ہیں. میں اور آپ مجلس میں اس لیے نہیں آتے تاکہ جب ہم آئیں گے تو امام حسین ہم سے محبت کریں گے. میں اور آپ مجلس میں اس لیے آتے ہیں، ہمیں یہ یقین ہو گیا ہے حسین ہم سے محبت کرتے ہیں، اس لیے ہم مجلس میں آتے ہیں. ہم احسان کے نیچے دبے جا رہے ہیں. کسی کے ذہن میں یہ نہ آئے میں خود آیا ہوں، میں ارادہ کر کے آیا ہوں، میری مرضی میں آیا ہوں. نہیں، مرضی نہیں چلتی. کئی آ کے بھی محروم رہتے ہیں، کئی سن کے بھی محروم رہتے ہیں. کتنے تھے، کتنا کچھ سنا، لیکن وہ جیسا مشہور ہے نا کہ جس کان سے داخل ہوا اس کان سے نکل گیا. سب کچھ سنا ہوا ہے لیکن اس کا اثر روح کے اوپر نہیں ہوا، اس لیے کہ وہاں پہ ان کو ہونے کی اجازت نہیں تھی. یہ کلام ان کے لیے بنا ہی نہیں تھا. یہ کلام جس کے لیے بنا تھا اس کے اوپر اثر کر رہا ہے. میں نے اور آپ نے اپنی پوری توجہ اس پہ دینی ہے کہ کوئی چیز باعث نہ بنے کہ ہماری نیت میں خلل واقع ہو. نیت ہماری خالص ہونی چاہیے، اور نیت بھی صرف ایک چیز ہے. اگر آپ سے کوئی پوچھے نا آپ کا گریبان پکڑ کے، اور مجلس حسین میں کیوں آئے ہو، صرف اتنا کہنا لل حسین، حسین کی خاطر. مت کہنا سب آپ کی خاطر. یہ نہ کہنا میرا بیمار گھر پہ ہے، نہیں، یا مجھے روٹی چاہیے، یا میری شادی ہو جائے، یا مجھے گھر والی مل جائے، نہیں، بس صرف کہنا حسین. اس لیے میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں، کئی جگہ مجھ سے لوگوں نے پوچھا اس سال آپ کے عشرے کا موضوع کیا ہے. میں نے کہا میں ایک بات کلیئر کر دوں، ساری دنیا میں ان پہلے عشرے میں جتنے بھی موضوعات پڑھے جا رہے ہیں وہ موضوعات مختلف ہو سکتے ہیں، پر مجلس کا ہدف صرف ایک ہی رہے گا، اور وہ ہے حسین سے قربت. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا، حسین کے قریب جانا. اور مجلس کا ابتدا سے آخر تک ایک ہی کام ہے، آپ کو خالص کر کے، مخلص کر کے، پاک کر کے، طاہر کر کے امام کے قریب لے جانا، امام کے جھرنوں میں بٹھا دینا، قدموں میں بٹھا دینا. اللہ اکبر، بس ٹوٹل مقصد یہ. اچھا جی، ہاں جی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. سارا مقصد یہ کہ ہاں، سارا مقصد یہ ہے. جیسے 61 ہجری میں سارا مقصد یہ تھا، کسی بھی طرح، آنو محمد کی طرح، کسی بھی طرح میں حسین کے لشکر میں پہنچ جاؤں، بس باقی میدان میں جانا شہادت یہ بعد کی بات ہے، مولا کو راضی کر لینا یہ بعد کی بات ہے. فی الحال ہدف یہ ہے، فی الحال ہدف یہ قربت حاصل کرنا، اور ایسی قربت کہ پھر اس میں فاصلہ نہ آئے، دوبارہ دوری نہ ہو اس میں، یعنی ایسا ساتھ جو ہمیشہ کے ساتھ، ہمیشہ کے لیے ہو. بس میں نے اور آپ نے صرف نیت کے اوپر خیال رکھنا ہے. کوئی ایسی چیز باعث نہ بنے کہ کوئی حائل آ جائے بیچ میں ہمارے اور حسین کے درمیان، نہیں، یہ نہیں آنا چاہیے. درود پڑھیے محمد و آل محمد. کیا ممکن ہے کہ رکاوٹیں ہوں؟ بالکل. آپ دیکھیں، خلقت کا سب سے بڑا کرشمہ فطرت ہے. خدا تعالیٰ نے جو سب سے بڑی چیز تخلیق کی ہے فطرت، اور فطرت کی بلند ترین آواز حسین ہے، سب سے شاہکار، خلقت کا شاہکار حسین ہے. آپ کہیں گے آپ کو کیا پتا، ہو سکتا ہے آئمہ میں سے کوئی اور ہو. بالکل آپ کا اعتراض بجا ہے. آپ کہ حسین کیوں، مثلا آئمہ میں سے کوئی اور کیوں نہیں؟ ہم کہیں کہ علامتوں کو ہم دیکھتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں وی آئی پی میں کوئی ایک خاص علامت ہونی چاہیے. سب سے اہم علامت جو ابا عبداللہ الحسین میں اور کسی میں نہیں ہے، کسی میں بھی نہیں ہے، یہاں تک کہ خاتم المرسلین حدیث شریف میں فرما رہے ہیں حسین و منی. خوب، یہاں تک بات بالکل صحیح ہے، اس لیے کہ حسن و منی، علی و منی، مہدی و منی، سب کچھ منی، قرآن و منی، سب کچھ آپ سے ہے.
یا رسول اللہ اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے, ہر چیز سرور ہے آپ کائنات کی تمام مخلوقات کے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ دوسرا بند جو ہے وہ پریشان کرنے والا ہے, وَأَنَا مِنَ الْحُسَيْنِ, اور میں حسین سے ہوں, اس کا کیا مطلب ہے یا رسول اللہ؟ یہ کسی اور کے بارے میں کیوں نہیں کہا؟ سوچنے کا مقام ہے یا نہیں؟ انا من الحسین یعنی کیا, اور میں حسین سے ہوں؟ ایک صحابی نے آگے بڑھ کے پوچھ لیا, یا رسول اللہ گستاخی ہو نہ ہو عرض کروں؟ کہا عرض کرو. کہا یا رسول اللہ یہ انا من الحسین یعنی کیا, ہر چیز آپ سے ہے, آپ حسین سے؟ فرمایا ایک گھڑی آئے گی اسلام پر اگر حسین کی قربانی نہیں ہوگی نا تو حتیٰ تمہارا یہ نبی بھی باقی نہیں بچے گا, سب کچھ داؤ پہ لگ جائے گا. اس لیے ہر چیز کا جو ہے احسان حسین کا ہے, ہر چیز پہ احسان حسین کا ہے, ہر چیز پہ, حتیٰ دین کل سارے کا سارا. کہہ دینے والے جملے نہیں ہیں, سن کے واہ واہ کہہ دینے والے, سوچنے والے جملے ہیں, تدبر کرنے والے جملے ہیں. اور واللہ قسم اگر ہماری نیتیں ٹھیک ہو جائیں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عمل سے زیادہ ہے میں نیت, نہیں مانتے آپ؟ نیت زیادہ ہے میں عمل سے. الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. مجھے اکثر جو ہے لوگ آ کے کہتے ہیں آواز آپ بیٹا ہے, بھائی ہے, شوہر ہے, نماز نہیں پڑھتا. میں کہتا ہوں مجھے بالکل پریشانی نہیں ہے کوئی نماز نہ پڑھے, مجھے پریشانی یہ ہے کہ کیوں نماز نہیں پڑھتا. کیونکہ فطری چیز ہے, ایک فطرت کا تقاضا ہے کہ جس نے ہم پر احسان کیے ہیں ہم اس کا شکریہ ادا کریں. خدا کے احسانات کو گننا شروع کرتے ہیں, خدا نے ہمیں حسین دیا ہے, شکریہ ادا کریں یا نہ کریں؟ آپ کا فیصلہ ہے, آپ کا فیصلہ ہے, میں کچھ نہیں کہوں گا. آیا حسین دیا ہے خدا نے یا نہیں؟ اگر دیا ہے تو شکریہ ادا کرنا ہے یا نہیں؟ دیکھیں ہمیشہ جو ہے نا وہ شکریہ ان چیزوں کا سوچ رہے تھے, ہاں جی پھلدار درخت دیے ہیں, پتھر دیے ہیں, یہ نعمتیں تھوڑی ہیں. نعمت یعنی حسین, نعمت یعنی محمد و آل محمد, نعمت یعنی پنجتن, ان کا شکریہ ادا کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ کیسے کرنا ہے, جیسے انہوں نے کیا یا جیسے ہماری مرضی؟ ہاں یہ اب آپ کا فیصلہ ہے, میں نے آپ سے فیصلہ نہیں لینا, میں نے قصوروار نہیں کسی کو. یہاں پہ بلیم گیم نہیں چل رہی ہے سیاست کی طرح, وہ قصوروار ہے وہ قصوروار ہے, نہیں, یہاں کسی قصوروار کو نہیں ڈھونڈنا, صرف بعض رکاوٹوں کو ہٹانا ہے جو نیتوں میں خلل کا باعث بنتی ہے. اگر کوئی نماز نہیں پڑھ رہا اس کی نیت کمزور ہے, اگر اس کی نیت مضبوط ہوگی تو عمل خود ہی آئے گا, نماز خود ہی نکلے گی. فطرت یہ ہے کہ ہر شخص کائنات شخص حسین سے محبت کرے, فطرت کے خلاف ہے یہ بات کہ کوئی حسین سے محبت نہ کرے. جو حسین سے محبت نہیں کرتا وہ انسان کہلانے لائق ہے؟ حیرانگی ہے, اس کو ہم انسان کیسے کہیں؟ آپ نے دیکھا نا بعض اوقات ہندو شاعر تک شعر میں جو ہے مجبور ہو جاتا ہے, حالانکہ اگر اس کا سٹیج کے پیچھے جا کے گریبان پکڑے, اوئے اگر حسین کے بارے میں اتنا کچھ کہہ دیا ہے تو پھر جا کے مورتی کو کیوں پوجتا ہے؟ کہ میری فطرت مجھے مجبور کہہ رہی ہے میں حق کے اوپر بولوں اور حسین پہ خاموش نہیں رہا جا سکتا. یہ نہ کہیے گا آغا میں اپنی مرضی سے مجلس میں آیا تھا. نہیں, آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے تھے, آپ کا ایک ضمیر ہے, ضمیر ناخداگاہ جو 95% آپ کے ارادوں کو کنٹرول کرتا ہے, اس نے آپ کو دھکا دیا ہے, اس نے آپ کو مجبور کیا ہے, اندر سے ملامت کر رہا ہے, اوئے حسین کے ایام شروع ہو گئے, حسین چل پڑا کربلا کی طرف, تو گھر بیٹھا ہے, گھر بیٹھا ہے. اور حسین کس انداز میں جا رہا ہے؟ تو آرام سے گیا ہے, سواری پہ بیٹھ کے گیا, حسین کیسے گیا ہے؟ اور حسین نے جتلایا, جتلایا خدایا میں نے علی اکبر دے دیا, اس کے برابر مجھے کیا دے گا؟ اللہ اکبر. کوئی ایک تیر جو علی اکبر کو لگا ہو نا, ایک تیر, اس تیر کی قیمت بھی نہیں ادا ہو سکتی, ناقابل ادا ہے, ہو ہی نہیں سکتی. میں نے تو بڑا نام لے لیا,
میں معافی چاہتا ہوں, معافی چاہتا. گمنام 72 شہیدوں میں سے جو صحابی ہے جسے کوئی بھی نہیں جانتا, اس کے بدن پر جو زخم لگا اور ایک قطرہ خون جو اس کا بہ گیا, اس کی قیمت کوئی ادا نہیں کر سکتا, نہیں کر سکتا ادا. اور یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہم خدا کے ساتھ یہ کوئی مقابلہ کر رہے ہیں, نہیں, خدا خود کہہ رہے ہیں نہیں کر. جو اعزاز دیا ہے حسین کے خون کو, کہا خون حسین خون خدا کا ہے, یا سار اللہ وابن سارے, اے خدا کے خون. سار اللہ زیارت عاشورہ کا جملہ ہے, سار اللہ خون خدا کا, کربلا میں خدا کا خون بہا دیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس قدر محبت کرتے ہیں حسین, دیکھا نہیں آپ نے کربلا کی قصے نہیں آپ نے سنے, کس قدر محبت کرتے ہیں حسین. تو کیا صرف ان 72 سے ہی کرتے ہیں مولا؟ ہاں, ہم گناہگاروں سے محبت نہیں کریں گے. اگر ہم گناہگاروں سے محبت کرنے والا کوئی اور ہو تو اس کا پتہ بتا دیں, ہم ادھر چلے جاتے. حسین کہیں گے میں محبت کرنے والا ہوں, میری ساری پرورش محبت پہ ہوئی. کوئی نبی ایسا نہیں جس نے مجھے یاد نہ کیا اور رویا نہ ہو. آدم کو جس وقت جنت سے نکال دیا گیا, اب 40 سال رو رہے تھے. اچھا, آدم خدا نخواستہ گناہ کی وجہ, گناہ تو تھا ہی نہیں, ترک اولا تھا, ترک اولا کی وجہ سے نہیں رو رہے. اوئے ہوئے, سن کے آپ حیران رہ جائیں گے. آدم اس لیے رو رہے تھے کہ اے آدم, اتنے مہربان رب پہ تو نے کیسے شک کر لیا کہ وہ تجھے ہمیشہ جنت میں نہیں رکھنا چاہتا. تو ابلیس نے آ کے کہا, یہ پھل کھا لو, یہ گندم کا دانہ کھا لو, جو بھی تھا. اب سیب اور گندم کے دانے بھی جھگڑا ہے نا, سیب تھا یا گندم کا دانہ تھا, کھا لو, ہمیشہ اس جنت میں رہو گے. اور اسی درخت کے قریب جانے سے, کھانے سے نہیں, قریب جانے سے منع فرمایا تھا, اس درخت کے قریب نہ جانا. خوب, حضرت آدم سے یہ خطا ہو گئی, یہ ترک اولا ہو گیا, نہیں ہونا چاہیے تھا, ہو گیا. اب 40 سال رو رہے ہیں, پھر خدا خود ہی بھیجتا ہے, نسخہ بھی خود ہی بھیجتا ہے, جبرائیل کو بھیجا. فتلقى آدم من ربه کلمات, خدا نے 5 کلمات بھیجے, کہا اے جبرائیل جاؤ یہ ہمارے آدم کو پاکو, ان 5 ناموں کے ذریعے مجھ سے توبہ کریں, میں ان کے طفیل اس کی توبہ قبول کر لوں گا. آدم نے پہلا نام لیا, یا حمید و بحق محمد, یا علی و بحق علی, دل نورانی ہوتا جا رہا ہے, یا فاطر و بحق فاطمہ, یا محسن و بحق الحسن, جیسے ہی کہا یا قدیم الاحسان بحق الحسین, ایک دم دل ڈوب گیا, آنکھوں میں اشک جاری ہو گئے. کہا جبرائیل خاتم النبی, اور اسے خدا متعالیٰ ایک عطا کرے گا نواسا حسین. پورا قصہ سنا ہے, وہاں پہ توسل کیا حضرت آدم علیہ السلام نے, حتیٰ رونے والوں کے لیے آدم ابو البشر نے دعا کی. باقی انبیاء بھی اسی طرح, حضرت نوح کی کشتی طوفان میں کربلا کی سرزمین پر جب پہنچی ہے, ڈگمگانے لگ پڑی, شدت طوفان اس قدر تھا کہ حضرت نوح پریشان ہو گئے, کہا یہ کیا ماجرا ہے. جناب جبرائیل پھر نام لے کر ناظاہر ہوئے, کہا ان ناموں سے توسل کریں. اسی طرح 4 نام لیے, دل روشن ہو گیا, 5واں نام لیا, دل ڈوب گیا. نوح پریشان ہو گئے, کشتی بھی سنبھل گئی لیکن دل ڈوب رہا ہے. کہا میں اس وقت سے اداس سا ہو گیا ہوں, غمگین ہو گیا ہوں, بڑی شدت سے میرا دل اداسی میں پڑ گیا, کیا ماجرا ہے. حضرت نوح کو بھی قصہ سنا ہے, حضرت موسیٰ کو بھی اسی طرح قصہ سنا ہے, حضرت ابراہیم ذبح عظیم کے لیے جا رہے تھے, قصہ حسین علیہ السلام اور ذبح عظیم سنائی گئی. حضرت سلیمان کو تو ماجرا اور بھی عجیب ہے, ہوا کے دوش پر تھے, سوار تھے, ہوا آپ کے ید قدرت میں تھی, اچانک کربلا سے گزرے, ہوا نے آپ کو اشارہ کیا کہ نیچے, بجائے اتارنے کے زور سے گرایا. خوب, سلیمان نے نبی ہیں, فوراً سمجھ گئے معاملہ, کہا خدایا کیا گستاخی ہوئی. کہا نہیں سلیمان,
تم پر کوئی عتاب نہیں ہے، یہ کربلا ہے، یہ کربلا ہے. آپ کا دل اگر لرزا ہے نا، تو ایک دعا میں کر دوں، خدا تجھے واسطہ ہے سید الشہداء کا، تمام ان حاضرین کو اور ان کے گھر والوں کو اور جو تمنا رکھتے ہیں زیارات کربلا معلیٰ کی، سب کو اسی سال نصیب فرما. ویسے تو جہاں آپ بیٹھے ہیں اس وقت، یہ آپ کا بیٹھنے والی جگہ تحت قبۃ الحسین ہے، روایات میں بیان کیا گیا ہے. مجلس حسین کے آثار میں سے ایک اثر یہ ہے کہ وہ شخص گویا کہ اس جگہ بیٹھا ہے جہاں پہ قبۃ الحسین ہے، جہاں دعا مستجاب ہوتی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، تحت قبۃ الحسین، مصلی خدا پہ بیٹھا ہوا ہے. جو بھی شخص مجلس میں شرکت کرتا ہے، جب داخل ہوتا ہے، امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں خوش آمدید، آج سے تم میرے رفیق اور بھائی ہو، میں تمہیں دعائے خیر میں یاد رکھا کروں گا. کیوں؟ اس لیے کہ تم میرے جد غریب اور شہید کی مجلس میں آئے. عجیب ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں. معرفت حسین تو دور کی بات ہے، ہمیں تو فضائل حسین نہیں ابھی تک پتہ کیا کیا فضیلتیں ہیں. اور یہ ان نو راتوں میں میں نے اور آپ نے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، اور اس منزل پہ انشاءاللہ کہ روز عاشور ایسا دن ہو کہ واقعاً گویا کہ ہم حسین علیہ السلام کے ساتھ یوم عاشور ہیں، اور کم سے کم وہب قلبی کی طرح اپنی جان قربان کر دیں. دیکھا تھا نا وہب قلبی نے کیسے اپنی جان قربان کی، انہی اصحاب الحسین کے ساتھ انشاءاللہ انہی چند راتوں میں. ہم موانع اور رکاوٹیں جو نیت کے راستے میں آتی ہیں، انشاءاللہ اس کا بھی جو ہے وہ بندوبست کریں گے، تاکہ ہماری نیت مضبوط رہے، تاکہ ہم نیت میں کم از کم اب عبداللہ حسین سے اتنے جڑے رہیں کہ قربت در حقیقت جو ہے وہ ہمیں جوڑ دے سید الشہداء کے ساتھ. ورنہ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کہے مجھے حسین بہت عزیز ہیں، مجھے امیر المومنین بہت عزیز ہیں، میں رسول خدا کا شہدائی ہوں، میرا اس سے سوال ہے، دنیا تمہیں کتنا فریب دیتی ہے؟ اگر دنیا تمہیں فریب دے رہی ہے، اس کا مطلب ہے ان کی محبت اتنی طاقتور نہیں ہے. ہم تو بعض اوقات ایک معمولی سی چھوٹی سی دنیا کی محبت ہمیں لیٹ ڈوبتی ہے، بھول جاتے ہیں ہم اہل بیت کو، بھول جاتے ہیں ہم قرآن کو، بھول جاتے ہیں ہم حسین اور حسین کی عظیم عظیم شہادت کو. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جس وقت گناہ کے ساتھ سامنا ہوتا، میں جرات کے ساتھ کہتا ہے گناہ دور ہو جا، مجھے حسین زیادہ عزیز ہے. اے رشوت دور ہو جا، مجھے حسین کا سامنا کرنا ہے. اے چوری، اے غیبت، اے حسد، اے نفرت، اے منافقت، اے خدا سے دوری، سب دور ہو جاؤ، کل مجھے حسین کو جواب دینا ہے. اگر حسین نے پوچھ لیا ہے جوان تجھے اپنی زلفوں پہ اتنا ناز تھا، اپنی جوانی پہ اتنا ناز تھا، کیا تو نے میرے علی اکبر کا قصہ نہیں سنا؟ میں نے تو ایک علی اکبر دیا کئی علی اکبر بچانے کے لیے، اور اگر کوئی علی اکبر نہ بچے تو پھر میرا علی اکبر رائے گاہ گیا. میں نے کئی میری بیویاں بازاروں میں گھومی گھمائی گئیں، درباروں میں لے جائی گئیں، ان کے منہ سے آہ نہیں نکلی. کیوں؟ تاکہ تمام دوسری مستورات کا پردہ محفوظ رہے. تو اے بی بی، تو نامحرم کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے چوڑیاں پہنتی ہیں، ہاں کیا جواب دو گی، کیا جواب دو گی؟ اگر بی بی زینب نے پوچھ لیا میں نے تو آن و محمد کو بھی دیکھے تو یاد نہیں کیا، سب قربان کر دیے حسین پہ تاکہ حسین کا مشن باقی رہے، تم نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ اور آتے ہیں اہل بیت ہمارے گھروں میں، یاد رکھیے گا، دن میں کئی دفعہ سامنا ہوتا ہے، اور کسی نے سے نہیں تو امام زمانہ سے ضرور سامنا ہوتا ہے. اور عزیزوں حالات بہت اچھے آثار دکھا رہے ہیں،
اس سال تو عاشور بھی جمعے کے دن ہے، اس روایت کے مطابق کہ ظہور جمعے کے دن روزوں میں عاشور ہوگا. میں نہیں کہہ رہا ہوں یہی جمعہ ہے، لیکن ایک روایت یہ ہے، قربت زمانی کے لحاظ سے آ گئی ہے. تو کیا باقی رہ گیا ہے؟ خدا گواہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. امام زمانہ اس انتظار میں نہیں ہے حکومت بدلی ہو جائے، کوئی مجتہد آ کے حاکم بن جائے، نہیں، امام زمانہ مومنین کا انتظار کر رہے ہیں. کہیں کوفے والی حالت نہ ہو جائے کہ 15,000 خط بھی لکھ کے بلا لیں اور بعد میں کہیں ہم نے تو نہیں بلایا تھا. پہلی کی مجلس ہے، عام طور پہ روانگی پڑی جاتی ہے مدینے سے، اپنا وطن، وہ بھی وطن جہاں جائے پیدائش بھی ہو انسان کی، وہ والا وطن جو تھوڑے بہت خوشی کے ایام ہیں وہ سارے اسی میں دیکھے ہو. انسان جب وہاں سے جانے لگے تو سب ایک دم تاریخ آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے. اب عبداللہ الحسین کو یاد آ رہا ہوگا کیسے دوش نبی پہ بیٹھا کرتے تھے. عید کے دن دونوں شہزادے کاندھوں پر سوار، کیوں؟ اس لیے کہ دوسرے بچے سواریوں پہ سوار تھے. ضد کر لی، کہا نانا ابو، نانا جان، ہم نے بھی سوار ہونا. کہا ان سے بہتر سواری دوں گا تمہیں. دونوں شہزادوں کو سواری، کیا منظر ہے دیکھیں. اب کسی صحابی نے پوچھ لیا کیا بہترین سواری ہے، کہا تم نے انصاف نہیں کہا، انصاف نہیں کیا. یوں کیوں نہیں کہتے کیا بہترین سوار ہیں؟ پتہ ہے آپ کس حسین کا توسل کر کے آ رہے ہیں؟ صرف ایک جملہ واقعہ عرض کرتا ہوں اور عرض ادب کرنے چلتے ہیں. عزیزوں، وہ حسین کہ ایک مومن نے گناہ کر دیا اپنے محلے میں، مومن سے گناہ ہو جاتا ہے، لیکن مومن ہوشیار ہوتا ہے، فوراً گناہ کے ازالے کے لیے کوشش کرتا ہے. آیا رسول خدا کی خدمت میں، دائیں سے آ کے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، چہرہ مبارک پھیر لیا. بائیں جانب آیا، چہرہ مبارک پھیر لیا. یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، مختلف القاب. رسول خدا چہرہ غضبناک ہے اس کے گناہ پر. باہر آیا دل شکستہ، آ کے دروازے، علی امیر المومنین کے دروازے پہ بیٹھ گیا. بیٹھا ہوا تھا، اچانک دیکھا حسنین باہر آئے، دوڑا دوڑا، دونوں کو گود میں اٹھایا، اٹھا کے اب آیا مسجد میں داخل ہوا. کہا السلام علیکم یا رسول اللہ. رسول خدا نے فرمایا دیکھا یہ سلام میں اب کوئی اور خوشبو بھی شامل ہو گئی. ضرور یہ شہزادے جو ہے وہ اندر ہی اندر مہک رہے ہوں گے، ہنس رہے ہوں گے آہستہ آہستہ، اور یہ سلام کے ساتھ آواز رسول خدا کے کانوں میں. فوراً سر گھما کے جیسے ہی دیکھا غضبناک چہرہ اچانک مسکراہٹ میں تبدیل ہو گیا. کہا اے مومن، کیا بہترین وسیلہ لے کر آیا ہے یا رسول اللہ. وہ تو خوشی کے ایام تھے، ہم حسین کا وسیلہ لے کر آ رہے ہیں، وہ حسین جو آپ کی قبر پر روتے روتے سو گیا، روتے روتے سو گیا، روتے روتے سو گیا. اور پھر خواب میں کیا دیکھا؟ کہا دیکھا کہ نانا فرما رہے ہیں حسین چل پڑو اس سفر پر کہ خدا جو ہے وہ تمہیں شہید دیکھنا چاہتا ہے. خواب میں ہی پریشانی نے ہے مستورات، خواب میں ہی پریشانی میں فرمایا اور میں ہماری خواتین کو بھی لے کے جاؤں؟ کہا ہاں، خدا انہیں بھی دین کی خاطر دیکھنا چاہتا ہے اس عارت کی رسیوں میں. اللہ اکبر. امام حسین علیہ السلام اٹھے، اے آپ یہ کہیں یا رسول اللہ اس حسین کا واسطہ دینا چاہتا ہوں جسے کربلا میں بہت رلایا، بہت رلایا، صبح سے لے کے عصر تک ہر شہید پر اتنا روئے کہ آخری لمحے میں اب نہ اشک باقی رہے تھے حسین کے، نہ ہی آواز گلے سے آتی تھی، بلکہ ایک سانس تھی جو آتی تھی. جب آخری شہیدوں پہ شاید جناب علی اصغر پر اس طرح روئے ہوں گے، شاید عبداللہ ابن حسن، انشاءاللہ نویں کو امانت ہے آپ کی، بہت کم مصائب
امام حسن کے دوسرے شہید کے پڑھے جاتے ہیں، آپ کی امانت نومی کو انشاءاللہ عبداللہ ابن حسن کی شہادت پڑھیں گے، پھر دیکھیں گے خدا اس حسین کی خاطر ہمیں بخشتا ہے یا نہیں. یا ابا عبداللہ، ہم گناہگار ہیں، خطاکار ہیں، لغزشوں سے بھرے ہوئے ہیں، واجبات ٹوٹی پوٹی ہیں، ہم نے تمام گناہوں کو سرزد کیا ہے، لیکن ایک حقیقت جو ہے وہ آپ پر بیان کرنا چاہتے ہیں. مولا حسین، ہم آپ سے محبت کرنے والے ہیں، آپ کی آل سے محبت کرنے والے ہیں، آپ کے گھر سے محبت کرنے والے ہیں. حسین، ہمیں تو اگر کوئی یہ بتا دے وہ کربلا سے آئے، ہم پیشانی کا بوسہ لیتے ہیں. ہمیں یہ بتایا کہ منظر ظاہرنا کمن ظاہرنا، مجلس حسین والا بھی تو ظاہر حسین ہے. اے ابا عبداللہ، ایسا کرنے اس محرم میں میرا دل پاک ہو جائے، آپ بھی یوسف کی طرح ہمارے خریدار بن جائے. مولا ہمیں بھی خرید لیں، جان کی طرح ہمیں بھی خرید لیں، جان کی طرح ہمیں بھی آزاد کر دیں. سیعلم الذین ظلموا ای منقلبین ینقلبون باسمک العظیم الاعظم العز الاجل الاکرم لا یحمید بحق محمد یا علی بحق علی یا فاطر بحق فاطمہ یا محسن بحق الحسن یا قدیم الاحسان بحق الحسین وبحق تسعة المعصومین من ذریۃ الحسین وبدماء شہدائنا وبامام زماننا بار الہ. ہمارا یہ پرسر زہرا پر قبول فرما. اے کریم رب رحیم پروردگار، تمام حاضرین کی حاجات کو برآوردہ بخیر فرما. اے کریم رب رحیم پروردگار، تمام ذاکرین، علماء، خدمت گزاران، بانیان شرکت کر رہے ہیں عزاداری میں، تمام کی حاجات کو برآوردہ بخیر فرما. ہم سب کی عاقبت بخیر فرما. اس دنیا سے کامل الایمان سالم العقیدہ رخصت فرما. ہم سب کا خاتمہ ایمان کے ساتھ فرما. صلوات پڑھیے محمد والا.